अंधी रात के सन्नाटे में समंदर पर चलने वाली वो कश्तियां किसी आम जहाज का मंजर नहीं थीं, वो इंसानियत की आखिरी उम्मीदें थीं जो गजा के महसूर और भूखे बच्चों के लिए रोटी, दवाई और जिंदगी का पैगाम लेकर रवाना हुई। लेकिन समंदर की लहरें भी उन कश्तियों को सहला भी ना पाई थीं कि ताकत के नशे में बदमस्त एक रियासत ने उन्हें बीच समंदर में रोककर अपने पंजों में जकड़ लिया। सोचने की बात यह कि क्या इंसानियत का जुर्म इतना बड़ा है कि उसकी सजा जंजीरें, हथकड़ियां और हिरासत है? क्या ये वही दुनिया है जो इंसानी हुकूक की दुहाइयां देती है मगर एक कौम की भूख और मौत पे खामोश तमाशाई बनी रहती है? उनकी कश्तियां कैदी बन गई हैं, उनके साथ दुनिया की वो सच्चाइयां भी कैद हो गई हैं जो चीख चीख कर बता रही हैं कि ताकत जब जुल्म के साथ जुड़ जाए तो समंदर भी अपने किनारे शर्मिंदगी से झुका लेता है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, दुनिया की आंखों के सामने गजा के लिए उम्मीद की आखिरी किरण भी इजरायली जबर की तारीकी में दबा ली गई है। अरब मीडिया के मुताबिक काबिज इजरायली फोर्सेस ने ग्लोबल सुमित फ्लॉटिला की आखिरी कश्ती को भी हिरासत में ले लिया। वही कश्ती जिस पर पोलैंड का झंडा लहरा रहा था और जिसमें महज 6 अफराद सवार थे। ये कश्ती गजा की समुद्री हुदूद से सिर्फ 43 नॉटिकल माइल की मुसाफत पर रह गई थी, लेकिन मंजिल पर पहुंचने से पहले ही उसे रोक दिया गया। इस तरह बुध से शुरू होने वाली इजरायली कार्रवाई के दौरान अब तक कुल 43 कश्तियां एक एक करके काबिज फौज के हिसार में आ चुकी हैं और उन पर सवार तकरीबन 500 इमदादी कारकुनान को गिरफ्तार किया जा चुका है। यह गिरफ्तारी सिर्फ एक कानूनी कार्रवाई नहीं बल्कि एक ऐसा पैगाम है जो इजराइल पूरी दुनिया को देना चाहता है कि गजा की नाकाबंदी नाकाबिल तस्खीर है और जो भी इसे चैलेंज करेगा, चाहे वो पुरअमन कारकुन हो या आलमी शोहरत याफ्ता शख्सियत, उसका अंजाम हिरासत, जेल या जिलावतनी होगा। इजरायली मीडिया के मुताबिक सुमित फ्लॉटिला के 200 कारकुनों को सहराए नकब की जेल मुंतकिल करने का फैसला कर लिया गया। यह सहरा जो अपनी सख्त गर्मी और वीरानी के बायस मशहूर है, अब इंसानी हमदर्दी के मतवालों के लिए कैद खाने में बदल दिया जाएगा। इन कारकुनों को यूरोप डिपोर्ट किए जाने तक जेल में रखा जाएगा। इजराइल ने अपनी इस कार्रवाई को कानूनी जवाज फराहम करने के लिए यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये कश्तियां एक जंगी ज़ोन में दाखिल होने की कोशिश कर रही थीं, लेकिन हकीकत यह है कि इन कश्तियों पर ना तो हथियार थे, ना कोई खतरनाक सामान था, सिर्फ खुराक थी, अद्वियात थीं और वो उम्मीद थी जो महसूर फ़लस्तीनी अवाम के ज़ख्मों पर मरहम रख सकती है। यही वजह है कि फ्लॉटिला के मुंतज़मीन इस कार्रवाई को बैनुल अक़वामी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी करार दे रहे हैं और इसे एक ऐसा अमल कह रहे हैं जो इजराइल की मायूसी और खौफ को जाहिर करता है। लेकिन इस इजहार से या इस इकरार से फ़र्क क्या पड़ जाएगा? इन गिरफ्तार शुदगान में पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान का नाम भी शामिल है। अगरचे उनकी जेल मुंतकली की हतमी तस्दीक नहीं हो सकी, लेकिन उनके अहले खाना और सियासी हल्के सख्त इस्तराब और बेचैनी में मुब्तला हैं। पाकिस्तान में इस गिरफ्तारी को न सिर्फ एक इंसानी हमदर्दी के मिशन के खिलाफ जारहियत के तौर पर देखा जा रहा है, बल्कि इसे कौमी वकार के मामले के तौर पर भी लिया जा रहा है। पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम ये सवाल उठा रहे हैं कि जब एक पुरअमन मिशन भी इस तरह कुचल दिया जाए तो दुनिया में इंसाफ की आवाज़ कहाँ है? बैनुल अक़वामी क़वानीन का तहफ़्फ़ुज़ कहाँ है? ये वाक़या दरअसल पिछले 15 बरस की पूरी जिदोजहद का तसलसल है, लेकिन इस बार फ़र्क ये है कि फ्लॉटिला सबसे बड़ा और सबसे मुनज़्ज़म काफ़िला था जिसमें दर्जनों ममालिक के कारकुन शरीक थे। उनमें सियासतदान हैं, उनमें असातिज़ा हैं, उनमें समाजी कारकुन हैं, हत्ता के आलमी शोहरत याफ्ता माहौलियाती कारकुन तक उसके अंदर शामिल हैं। और इजराइल ने इन सब को बगैर किसी इम्तियाज़ के पकड़ के अपनी जेलों की नज़र कर दिया ताकि दुनिया को यह बावर करवाया जा सके कि उसकी बहरी नाकाबंदी को चैलेंज करना किसी के लिए मुमकिन नहीं। यूं कहा जा सकता है कि सुमित फ्लॉटिला का इंजाम एक तरफ गजा के अवाम के लिए एक और मायूसी है, लेकिन दूसरी तरफ ये दुनिया के ज़मीर पर एक और सवालिया निशान है कि क्या वाकई इंसानी हमदर्दी, आलमी कवानीन, इंसाफ की अक़दार इजराइल की ताकत के सामने इतनी बेबस हैं कि 500 अफराद की कुर्बानी, उनकी गिरफ्तारी और उनके ख्वाब भी किसी को हिला नहीं सके? और क्या दुनिया ये सब देखकर भी खामोश रहेगी कि सहराए नकब की जेलें अब उन लोगों से भर दी गई हैं जिन्होंने सिर्फ ये जुर्म किया है कि वो गजा के बच्चों के लिए रोटी, दवा और पानी ले जाना चाहते थे? इब्तदाई तौर पर इस शब और रूज़ के बीच एक ऐसी तस्वीर मंजर आम पे आई थी जिसने समंदर की पुरसुकून लहरों में इंसानियत के दर्द को धकेल के आगे ला दिया था। ग्लोबल सुमित फ्लॉटिला की कम से कम 13 जहाज़ों को इब्तदाई तौर पर इजरायली बहरी अफवाज ने रोका। उन पर सवार जो कारकुनान थे उनमें कई नामवर चेहरे थे। स्वीडन की माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थेनबर्ग थी, इटली के सियासतदान थे, पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान थे, शोहरत रखने वाले शहरी सैयद उज़ैर निज़ामी थे। ये अब इजरायली बंदरगाहों के हवाले
اور اسرائیلی وزارت خارجہ اپنی جگہ کھڑی ہے اور اس کا کہنا ہے کہ بحریہ نے قافلے کو اس لیے روکا کیونکہ وہ ایک فعال جنگی زون کے نزدیک پہنچ چکے تھے اور تمام مسافر محفوظ اور صحت مند ہیں اور یورپ کو ڈیپورٹ کیے جانے تک ان کی نگرانی اسرائیل کرے گا۔ دوسری طرف گلوبل سمٹ فلاٹیلا کے منتظمین اور اس میں شامل کارکنان یہ کارروائی غیر قانونی قرار دے رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ دفاعی اقدام ہرگز نہیں تھا بلکہ یہ ایک پرامن امدادی مشن کو دبانے کی بوکھلاہٹ تھی اور ایسی مایوسی جس نے ایک کشتی کو جان بوجھ کر ٹکر مارنے اور دیگر پر واٹر کینن چلانے جیسی کارروائیاں انجام دے ڈالی ہیں۔ فلوٹیلا والوں کے مطابق یہ قافلہ محض امداد پہنچانے کے لیے نکلا تھا، خوراک، ادویات اور عبوری سکونت کا سامان لے کے نکلا تھا۔ اقوام متحدہ کے خبردار جو کن رپورٹس ہیں اس میں انسانی تکلیف کو کم کرنے کے لیے اور ان کے موقف میں یہ بات بنیادی ہے کہ اگر یہ پرامن مشن کامیاب ہو گیا تو وہ غزہ کی سمندری ناکہ بندی کی ناکامی ہوگی۔ اس پورے منظرنامے کو اسرائیل کے لیے ناکامی کیسے سمجھا جا سکتا ہے؟ قابض امدادی راہیں کھولنے اور انسانی بچانے میں عملی معنویت میں فرق ڈل جانا تھا اگر یہ لوگ غزہ پہنچ جاتے۔ یہ بین الاقوامی قانون، اخلاقیات اور طاقت کے استعمال کا بھی سوال ہے کہ کیا ایک ملک حق کے خود دفاع کے نام پر ایسے پرامن سیاحتی اور امدادی بیڑوں کو روک سکتا ہے؟ کیا امدادی کارکنوں کو حراست میں لے کے یورپ ڈیپورٹ کرنے جیسی کارروائیاں انسانی ہمدردی کی روشنی میں جائز ٹھہر سکتی ہیں؟ اور سب سے بڑھ کے یہ کہ جب غزہ میں اقوام متحدہ کی جانب سے قحط کے خدشات بلند کیے جا چکے ہیں تو عالمی ضمیر اس موقع پہ کس طریقے سے خاموش رہ سکے گا؟ اس پورے معاملے کا انجام ابھی طے ہونا باقی ہے۔ قافلے کے شرکاء کہاں رکیں گے؟ گرفتار افراد کی حالت کیا ہے؟ یہ واقعہ بین الاقوامی طور پہ کس نشان کے تحت نوٹ کیا جائے گا؟ یہ سب سوالات آئندہ دنوں میں زیادہ تیزی سے اٹھیں گے جب حقائق اور بیانات کے درمیان چھپی حقیقت سامنے آئے گی۔ گلوبل سمٹ فلاٹیلا پہ اسرائیلی حملے کے بعد اب بیانیے کی جنگ بھی شدت اختیار کر چکی ہے۔ سوشل میڈیا پہ جاری ایک بیان میں فلاٹیلا کے منتظمین نے دو ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے کہ قابض طاقتیں غزہ کو بھوک اور تنہائی کے اندھیروں میں دھکیلنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہیں، اور ان کے بقول اسرائیل اس قدر خوفزدہ ہے کہ وہ پرامن سول مشن پر بھی حملہ کر گزرتا ہے، کیونکہ اگر یہ امدادی قافلہ اپنی منزل پہ پہنچتا ہے تو اس کا مطلب صرف ایک ہوتا کہ غزہ کی ناکہ بندی ناکام ہو چکی۔ اس کے برعکس اسرائیلی وزارت خارجہ اپنے موقف پہ ہے اور دعویٰ یہ کر رہی ہے کہ فلاٹیلا کو پہلے ہی ہم نے مطلع کر دیا تھا کہ وہ قانونی سمندری ناکہ بندی کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ اسرائیلی حکام کی جانب سے جاری کی گئی فوٹیج میں سویڈن کی سرگرم کارکن گریٹا تھنبرگ کو ایک کشتی کے عرشے پر بیٹھے دکھایا گیا، جیسے یہ منظر اسرائیل کے طاقت کے اظہار اور انسانی ہمدردی کے قافلے کے خلاف اس کے جارحانہ رویے کا کھلا ثبوت ہو۔ لیکن سوال بدستور قائم ہے کہ آیا یہ کشتیاں واقعی اس ناکہ بندی والے علاقے میں داخل ہو چکی تھیں یا پھر اسرائیل نے بین الاقوامی پانیوں میں ہی یہ کارروائی کر ڈالی؟ اگر گلوبل سمٹ فلاٹیلا کی کہانی یہیں پر ختم ہو جاتی تو شاید دنیا اسے محض ایک اور ناکام کوشش کے طور پہ بھلا دیتی، لیکن اس کے پیچھے چھپی ہوئی سیاسی بساط اور اسرائیل کے عزائم کو دیکھے بغیر تصویر مکمل نہیں ہوتی۔ اسرائیل نے محض کشتیاں نہیں روکیں، اس نے دراصل ایک بیانیے کو توڑنے کی کوشش کی ہے۔ یہ بیانیہ یہ تھا کہ دنیا کے 500 سے زائد لوگ، مختلف ممالک، مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد، سب اپنی جانوں کا خطرہ مول لے کے غزہ کے لیے نکلے تھے، اور یہ منظر اسرائیل کے اس دعوے کو کمزور کرتا تھا کہ دنیا فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم کی پرواہ نہیں کرتی۔ اس لیے اسرائیل کے لیے صرف بحری ناکہ بندی کا دفاع نہیں بلکہ اپنی سیاسی ساکھ کو بچانے کی جنگ بھی تھی۔ یہ پہلو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ فلاٹیلا میں شامل افراد میں صرف سماجی کارکن ہی نہیں تھے بلکہ سیاستدان ہیں اور عالمی اثر رکھنے والے افراد بھی موجود ہیں۔ جب ایک اطالوی رکن پارلیمان اور سویڈن کی عالمی شہرت یافتہ گریٹا تھنبرگ اسرائیلی جیلوں میں ہوں تو یہ اسرائیل کے لیے ایک سفارتی بحران بھی بنتا ہے، مگر اسرائیل نے پھر بھی ایک قدم اٹھایا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر ایک بار انسانی ہمدردی کا قافلہ کامیاب ہو گیا تو یہ محاصرہ تو کاغذی دیوار بن جائے گا اور غزہ کی بندرگاہ امید کا دروازہ کھول دے گی۔ تجرباتی طور پہ دیکھا جائے یا تجزیاتی طور پہ دیکھا جائے تو سمٹ فلاٹیلا کو کچل کر اسرائیل نے وقتی طور پہ اپنی پالیسی کی کامیابی دکھائی ہے، لیکن طویل مدت میں یہ اقدام اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا کیونکہ دنیا بھر کے میڈیا پر اب یہ بحث تیز ہو رہی ہے کہ اسرائیل آخر انسانی امداد سے خوفزدہ کیوں ہے۔ اگر اس کا موقف درست ہے کہ وہ محض اپنی سلامتی کے لیے ناکہ بندی پر مجبور ہے تو پھر کھانے پینے کی اشیاء اور ادویات کے جہاز کو کیوں روکا گیا؟ اس سوال کا جواب اسرائیل کے پاس نہیں ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں اس کی اخلاقی پوزیشن مسلسل کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ پاکستان کے لیے بھی یہ لمحہ خاص اہمیت رکھتا ہے۔ ایک طرف پاکستان کے سابق سینیٹر اور ایک شہری اسرائیلی جیلوں میں ہیں، دوسری طرف پاکستان عالمی سطح پہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ فلسطین کے حق میں کھڑا، اور اب سوال یہ ہے کہ پاکستان اپنے شہریوں کے لیے آواز بلند کرنے کے ساتھ ساتھ یہ موقع پاکستان سفارتی سطح پہ
کس طریقے سے اسرائیل کے خلاف ایک مضبوط موقف اپنانے کا ذریعہ بنائے گا۔ اسرائیل کا یہ رویہ ایک بڑے خطرے کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اگر انسانی ہمدردی کی مہمات کو بھی دشمنانہ کارروائی سمجھ کے کچلا جائے تو مستقبل میں دنیا کے لیے مثال قائم ہو جائے گی کہ کسی بھی طاقتور ملک کے خلاف احتجاج اور انسانی مدد کی کوشش کو بآسانی دہشت گردی یا غیر قانونی عمل قرار دیا جا سکتا ہے۔ یہ بین الاقوامی قوانین کی بنیادوں کو ہلا دینے والی سوچ ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ گلوبل سمت فلاٹیلا کی کشتیوں کو تو اسرائیل نے روک لیا، لیکن ان کے سوال اب دنیا کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے آزاد ہیں۔ یہ سوال کہ کیا انسانیت کی قدریں محاصرے کے سامنے بے بس ہیں؟ یہ سوال کہ کیا عالمی قوانین صرف کمزور ممالک کے لیے ہیں اور طاقتور ان کی مرضی کے مطابق انہیں توڑ مروڑ سکتے ہیں؟ اور سب سے اہم سوال کہ کیا غزہ کی معصوم زندگیاں ہمیشہ اسی طرح سیاسی کھیل کا ایندھن بنتی رہیں گی؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب اسرائیل کو نہیں بلکہ دنیا کو دینا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔